ظالم منه آيا
حسن حسین دی اما آئی ہوئی ہے ہر جاتے پتر دے ماتمیاں کو دیکھن ہر جگہ تے آگئی ہے نال معصومہ کو گھن کی آگئی ہے اور سارے ماتم کر رہے میرا وجہ شیر پڑھ سن آج عرشان تے ماتم تھی سن جیندہ پانچ منٹ کھڑو ہونا عیسائی برداشت نہ کر سکے اس کو بڑا مسائل میں پڑھ سکتا تو سہائی نہیں کی دی جاتا جی بابے تو بعد چار گھنٹے کھڑی رہی ہے ان کے نیا کیا تھک پئی اسے تے جنا تھک پئی ہے یوں جی ویڑ کیتا ہے عرش ہل گئے رو کے آدھی ہے میں محمد دے رسول دا میلا ہویا تے اگ لائی گئی دار دکھیا تے او جتھا آن رسول اجازت منگ جائی تو اٹھا پیش ہوئے ماتم کریں گے او کیتا سلام دی موسنا کو او آئے ویڑ حسین دی مادے بی بیا دیئے تھی قتل گئی میرا موسن فضا میں نے وارس کو اتنا بی بیا دیئے علی کو صدا فضا میں دے مو گئی میری مجلس جی میں چھوڑی ہوئے میرا دل ہے ایک مکان رل کے دوں لکھی شہر کو سیدہ دا گھارے آئی ہوئی اسی سیدہ کے پاس ہی علی شہر ایک مکان دوں با لگ گئی دروازے تے با لگ گئی
بل اندر آگئے بل نوکرا بال بھائی مومنا دل لائی گئی کیویں لائی گئی دروازے تے آئے آدن علی کو باہر پہ یادی علی تسا نہیں وجنا علی آکھیا کہ میں رہنا بابا جی علی فرمایا میں رہنا آپ دسن جو تولی طاقت ہے سسانا میری سینڈ بہر رہی ہے نا یہ جڑا اندر آئے نہیں بی بی نہیں اندر نہیں وجنا جی بڑا اوکھا یہ اندر آئے نہیں انہا کہ میں مولا علی تھے دامن پکڑے انہوں مولا علی علیہ السلام اپنے پاس اچھی بی بی علی کو اپنے پاس اوہ لے تاریخ آگیا میں غلط پڑا میں حسین باپ رکھا دیکھ ظالم دے ہاتھ اس کئی شے آئی میں بی بی دے ہاتھ تے مارے دامن چھوٹ گیا ہے بی بی آدھی اللہ دے حوالے میں نو کرا بی بی آدھی اللہ دے حوالے اور مک گئی چاچا جی مجلس اور میرے پاس لکھا ہے سارے لوگ گن کے پیو دی قبر تے آکے وین کر کے تو کہا دیئے ویکھوے باب خانی ایم والی آئی علامہ مفتی عابد حسین صاحب آپ جانو والا انہوں نے بعض آکر نوید عباس اٹک انہوں نے بعض آکر نیاز حسین جعفری صاحب انہوں نے بعض آکر بلال حسین چھوکر صاحب انہوں نے بعض آکر جناب مجاہد عباس بھٹا صاحب جناب فرمائے سن جناب علامہ مفتی